हेलो दोस्तों। हथियारों की टेक्नोलॉजी के बारे में एक नई और मालूमाती वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम तुर्की पर अमेरिका की पाबंदियों की तारीख और मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। ये मामला तब शुरू हुआ जब यूनान ने S-300 मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीद कर अपनी फ़ौज में शामिल कर ली। 2015 की बात है। अब तुर्की और यूनान हालांकि दोनों नेटो के रुकन हैं, मगर इनके ताल्लुकात इंडिया पाकिस्तान जैसे हैं और इसकी वजह से आपस में झड़पें भी होती रहती हैं और हमसाया ममालिक भी हैं दोनों। ये मामला था 2015 से पहले का, जब यूनान ने ये कदम उठाया। तुर्की ने रद्द-ए-अमल के तौर पे अमेरिका से पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीदने की कोशिश की, जिसे अमेरिका ने रद्द कर दिया। सदर ओबामा की हुकूमत ने 2015 में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये जदीद टेक्नोलॉजी तुर्की को नहीं दी जा सकती। ये बात ज़हन में रखें कि अमेरिका के बाद तुर्की वो मुल्क है जिसकी तादाद के हिसाब से नेटो में सबसे बड़ी फ़ौज है। नेटो में कुल 30 अरकान हैं। इसकी वजह से तुर्की पर पाबंदियां लगाना इतना आसान नहीं था और 2020 के अख्ताम पर इस मामले के आगाज़ को 5 साल हो चुके। मगर अब जबकि तुर्की इस रूसी सिस्टम का टेस्ट भी कर चुका है, तो पहला कदम तो 2015 के बाद अमेरिका का ये था कि तुर्की को जदीद तरीन F-35 के प्रोग्राम से बाहर निकाल दिया, यानी कि जिसके तहत ना सिर्फ F-35 के बहुत से पुर्ज़ों की ऑर्डर तुर्क कंपनियों को मिलने थे, बल्कि ख़ुद तुर्क फ़ज़ाइया ने भी ये तैयारे ख़रीदने थे। मगर तुर्की का मौक़िफ़ ये है कि यूनान S-300 को अपनी फ़ौज में बाकायदा शामिल कर चुका है और तुर्की के पास और कोई हल नहीं था कि वो रूस से इसके बराबर का सिस्टम ख़रीदे। याद रहे कि तुर्की के S-400 की रेंज 400 किलोमीटर होगी। ऐसे एक सिस्टम से आप अपने बहुत बड़े जोग्राफियाई हिस्से की हिफाजत कर सकते हैं। ये रूस के जदीद तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम है जो कि बैक वक्त किसी भी उड़ती हुई चीज़ को निशाना बना सकते हैं, जैसे ड्रोन, मिसाइल, जहाज़ वगैरह। जो मिसाइल सिस्टम मिसाइल को हिट कर सकता है, ज़ाहिर है जहाज़ उसकी निस्बत एक बहुत बड़ा टारगेट होता है, तो जहाज़ तो उसके लिए निस्बतन आसान टारगेट होता है। इन इक़्तिसादी पाबंदियों ने ख़ास तौर पर तुर्की के डिफेंस के इदारों को निशाना बनाया है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि तुर्की की नेटो में क्या अहमियत है, लिहाजा इन पाबंदियों के साथ ही अमेरिका ने ये भी ऐलान किया है कि तुर्की एक अहम मुल्क है। उम्मीद है कि वो हमारे से बातचीत के ज़रिए इस मसले का हल निकालेगा। अमेरिका का मौक़िफ़ ये है कि S-400 के तुर्की के पास होने से रूसियों को नेटो के असला की रसाई मिलेगी, यानी कि S-400 को इनके एयर डिफेंस सिस्टम में शामिल करने के लिए दूसरे बहुत से हथियारों से जोड़ना पड़ेगा, जिससे नेटो के राज रूस के हाथ लग सकते हैं। तुर्की ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ऐसा कुछ नहीं होगा और हम इस सिस्टम को अलहदा रखेंगे, इसे इंटीग्रेट नहीं करेंगे। तुर्की ने रूस से S-400 सिस्टम 2017 में ख़रीदे थे और जुलाई 2019 में उसकी सप्लाई मुकम्मल हुई थी और अक्टूबर 2020 में इसका टेस्ट किया गया। ट्रंप इंतज़ामिया ने
کئی بار پیٹریاٹ سسٹم ترکی کو آفر کیا، مگر ترکی نے اس لیے قبول نہیں کیا کہ امریکہ اس کی جدید ٹیکنالوجی کو شیئر کرنے کو تیار نہیں تھا۔ یورپی یونین بھی ترکی کی بحیرہ روم میں تیل اور گیس کی تلاش کی وجہ سے پابندیاں لگانے کا سوچ رہی ہے، کیونکہ اس پر یونان اور قبرص کو اعتراض ہے۔ ان سب باتوں کے باوجود وہ ترکی سے تعلقات ختم بھی نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ ان کے خیال میں مشرق وسطیٰ میں اور روس کے خلاف اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ آرمینیا کو روس مدد فراہم کر رہا تھا۔ اور اگر شام کی لڑائی میں دیکھیں تو روس ایک سائڈ پہ تھا، حکومت کی سپورٹ کر رہا تھا، جبکہ ترکی جو ہے وہ باغیوں کو سپورٹ کر رہا تھا۔ تو اس طرح سے مشرق وسطیٰ کی سیاست میں اور ویسٹ ایشیا کی، مغربی ایشیا کی سیاست میں ترکی کا کردار ہمیشہ سے رہا ہے۔ ترکی کا بہت اہم سمندری رستوں پہ بھی کنٹرول ہے، جس سے آپ کہیں کہ بلیک سی اور بحیرہ روم کے درمیان، میڈیٹرینین سی کے درمیان جو اہم رستہ ہے، یعنی کہ روس کی ساری فلیٹ کو جو بلیک سی میں ہے اس کو گزرنے کے لیے ترکی کا رستہ اختیار کرنا پڑتا ہے۔ اس طرح سے جس طرح پھر آرمینیا آذربائیجان کی لڑائی میں بھی دیکھیں تو روس نے حالانکہ میڈیٹر مطلب ان کے درمیان آ کے مصالحت کا کردار ادا کیا تھا، لیکن پھر بھی روس کا جھکاؤ واضح طور پر آرمینیا کی طرف دکھائی دے رہا تھا۔ تو اس طرح سے جو اس علاقے کی سیاست ہے اس میں روس اور ترکی جو ہیں وہ اپنے اپنے انفلوئنس کے لیے جغرافیائی طور پہ بھی اکثر کمپٹیشن میں آ جاتے ہیں۔ اور ترکی نے بھی مشرق وسطیٰ میں اس کے ایسے مفادات ہیں کہ وہ اکثر ان کا جو آپس میں کلیش آ جاتا ہے روس کے مفادات کے ساتھ۔ تو اس طرح سے ایسے نہیں لگتا کہ ترکی جو ہے وہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ پوری طرح سے کوئی جو ہے یہ ویسٹرن بلاک کو چھوڑ دے، نیٹو چھوڑ دے یا پوری طرح سے رشیا کے بلاک میں چلا جائے، تو یہ فوری طور پہ تو نظر نہیں آتا، لیکن اردوغان کی کوئی لمبی مدت کی پالیسی ایسی ہو سکتی ہے۔ فوری طور پہ تو آپ ترکی کی جو اس پہ اس طرح کی پابندیاں لگا کے آپ تھوڑا سلو تو کر سکتے ہیں، لیکن دنیا میں اور بھی اس کے متبادل ذرائع ہمیشہ سے رہتے ہیں۔ جس طرح پاکستان کی اپنی مثال بھی ہے کہ سخت ترین پابندیوں کا شکار رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو پروجیکٹ حکومتی سطح پہ تھے وہ کسی نہ کسی طرح سے ڈیلے کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن وہ جاری رہتے ہیں۔ تو یہی حال ترکی کی صورت میں بھی ہوگا۔ اگر اس کو کچھ کمپوننٹس نہیں ملتے تو وہ نئے اس کے منڈیاں تلاش کر لے گا، کیونکہ زیادہ جو کسی پہ آپ انحصار کرتے ہیں وہ ہوتا ہے پورے سسٹمز کا۔ اگر آپ بڑے سسٹم بنا رہے ہیں تو اس کے کمپوننٹس کو دنیا عالمی مارکیٹ میں ڈھونڈنا جو ہے وہ اتنا مشکل نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے بنانے والے زیادہ ملک ہوتے ہیں۔
اس طرح 4-5 ملک نہیں ہوتے جس طرح فائٹر جیٹ دنیا میں 5-7 سے زیادہ ملک نہیں بنا رہے. تو اس طرح کی منوپلی جو ہے وہ چھوٹے سسٹمز میں کم ہوتی ہے، اس کے بنانے والے زیادہ لوگ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے ایسا نہیں لگتا کہ اس کا کوئی بہت زیادہ پریشر پڑے گا ٹرکی پہ. لیکن ظاہر ہے اس کے اور بھی طریقے ہیں. مقصد امریکہ کا یہ ہے کہ اس کو مذاکرات کے ٹیبل پہ کسی طرح سے جو ہے وہ مجبور کر کے لایا جائے. تو یہ بہت سے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہے. آئندہ کسی اور انٹرسٹنگ موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اور لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور کومنٹس میں بھی لازمی بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگ رہی ہیں ویڈیوز، اور آپ کیسی ویڈیوز چاہتے ہیں، کون سے ایسے موضوع ہیں جن پہ آپ پسند کریں گے کہ ویڈیوز بنائی جائیں. تو آئندہ کے لیے ٹیک کیئر.